آستر ساتواں باب سو بادشاہ اور حامان آئے کہ آستر ملکہ کے ساتھ کھائیں پئیں اور بادشاہ نے دوسرے دن ضیافت پر مینوشی کے وقت آستر سے پھر پوچھا آستر ملکہ تیرا کیا سوال ہے وہ منظور ہوگا اور تیری کیا درخواست ہے آدھی سلطنت تک وہ پوری کی جائے گی آستر ملکہ نے جواب دیا اے بادشاہ اگر میں تیری نظر میں مقبول ہوں اور بادشاہ کو منظور ہو تو میرے سوال پر میری جان بخشی ہو اور میری درخواست پر میری قوم مجھے ملے کیونکہ میں اور میرے لوگ ہلاک اور قتل کیے جانے اور نیست و نابود ہونے کو بیچ دیے گئے ہیں اگر ہم لوگ غلام اور لونڈیاں بننے کے لیے بیچ ڈالے جاتے تو میں چپ رہتی اگرچہ اس دشمن کو بادشاہ کے نقصان کا معاوضہ دینے کا مقدور نہ ہوتا تب اخسورس بادشاہ نے آستر ملکہ سے کہا وہ کون ہے اور کہاں ہے جس نے اپنے دل میں ایسا خیال کرنے کی جرت کی آستر نے کہا وہ مخالف اور وہ دشمن یہی خبیث حامان ہے تب حامان بادشاہ اور ملکہ کے حضور ہراسان ہوا اور بادشاہ غضبناک ہو کر مینوشی سے اٹھا اور محل کے باغ میں چلا گیا اور حامان آستر ملکہ سے اپنی جان بخشی کی درخواست کرنے کو اٹھ کھڑا ہوا کیونکہ اس نے دیکھا کہ بادشاہ نے میرے خلاف بدی کی ٹھان لی ہے اور بادشاہ محل کے باغ سے لوٹ کر مینوشی کی جگہ آیا اور حامان اس تخت کے اوپر جس پر آستر بیٹھی تھی پڑا تھا تب بادشاہ نے کہا کیا یہ گھر ہی میں میرے سامنے ملکہ پر جبر کرنا چاہتا ہے اس بات کا بادشاہ کے منہ سے نکلنا تھا کہ انہوں نے حامان کا منہ ڈھانک دیا پھر ان خواجہ سراؤں میں سے جو خدمت کرتے تھے ایک خواجہ سرا خربونا نے عرض کی کہ حضور اس کے علاوہ حامان کے گھر میں وہ 50 ہاتھ اونچی سولی کھڑی ہے جس کو حامان نے مردکی کے لیے تیار کیا جس نے بادشاہ کے فائدہ کی بات بتائی بادشاہ نے فرمایا کہ اسے اس پر ٹانگ دو سو انہوں نے حامان کو اسی سولی پر جو اس نے مردکی کے لیے تیار کی تھی ٹانگ دیا تب بادشاہ کا غصہ ٹھنڈا ہوا